23 मार्च यौम पाकिस्तान तजदीद अहद वफा का दिन मुल्क भर में यौम पाकिस्तान मिली जोश जज्बे से मनाया जा रहा है। दिन के आगाज पर वफाकी दारुल-हुकूमत में 31, सूबाई दारुल-हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी, फिजा नारे तकबीर से गूंज उठी। मसाजिद में नमाज फजर के बाद मुल्क व कौम की सलामती और तरक्की की दुआएं। लाहौर में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने यौम पाकिस्तान के मौका पर परचम कुशाई की। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक फिजाइया के चाको चौबंद दस्ते ने शानदार मार्च पास्ट पेश किया, सिक्योरिटी का चार्ज संभाल लिया। ऐवान वज़ीर-ए-आज़म मुज़फ्फराबाद में पुरवकार तकरीब। वज़ीर-ए-आज़म आजाद कश्मीर फैसल मुमताज राठौर ने परचम कुशाई की। मशरिक़ वुस्ता के कशीदा हालात के पेश नजर मुल्की सतह पर जारी किफायत शारी के तहत यौम पाकिस्तान सादगी से मनाया जा रहा है। यौम पाकिस्तान की रिवायती परेड मनसूख, मरकजी परचम कुशाई की तकरीब बेसादा और पुरवकार रखी गई। 23 मार्च को यौम पाकिस्तान 1940 में करारदाद पाकिस्तान की मंजूरी और 1956 में पहले आइन की निफाज याद दिलाता है। यौम पाकिस्तान पर सदर वज़ीर-ए-आज़म का कौम को पैगाम, इत्तेहाद यकजहती और तरक्की के अज़्म का यादा। क़याम पाकिस्तान के लिए बुजुर्गों की जिद्दोजहद को खिराज अकीदत पेश। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने कौम को मुबारकबाद देते हुए कहा कि 23 मार्च 1940 को बरे सगीर के मुसलमानों ने अलग वतन का अहद किया जो क़याम पाकिस्तान की बुनियाद बना। पाकिस्तान ने दिफाई और जौहरी सलाहियत हासिल करके खुद को नाकाबिल तस्खीर बनाया। मुल्क के अमन को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रहेंगी। आसिफ अली ज़रदारी ने मसला कश्मीर को तक़सीम बरे सगीर का नामुकम्मल एजेंडा करार देते हुए आलमी बरादरी पर जोर दिया कि वो इसका हल यकीनी बनाए। फ़लस्तीनी अवाम पर मज़ालिम के खात्मे का भी मुतालबा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कौम ने क़याम पाकिस्तान के बाद गैर मामूली अज़्म का मुज़ाहिरा किया और मुल्क को जौहरी ताकत बनाया। चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामज़न किया जा रहा है। मुसल्लह अफ़वाज की खुद मुख्तारी के दिफा के लिए पुरअज़्म है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर समेत अस्करी क़यादत की कौम को यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद। आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ और एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू का जमहूरी इदारों को मजबूत और कौमी सलामती को यकीनी बनाने के लिए अज़्म का यादा। ISPR की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज, अवाम और कानून के नाफिज करने वाले इदारे मुत्तहिद हैं। पाकिस्तान अपने शहरियों की फलाह व बहबूद के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएगा। मुल्क को दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी जैसे चैलेंजेस का सामना है। मुसल्लह अफ़वाज और पाकिस्तान हरदम चौकस और साबित कदम है। दहशतगर्दी के खिलाफ दाखिली सलामती को बरकरार रखा जाएगा। पाकिस्तान आलमी बरादरी का एक जिम्मेदार और उसूली रुकन है और दुनिया भर में अमन, इस्तेहकाम और ताउन के फ़रोग़ के लिए कोशां है। एक मुत्तहिद कौम की हैसियत से हम मुस्तकिल, उम्मीद, बेमिसाल अज़्म के साथ आगे बढ़ रहे हैं। आज पाकिस्तान की तारीख का अहम दिन। शहदा और गाजियों को सलाम पेश करते हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का यौम पाकिस्तान के मौका पर वीडियो पैगाम। कहा, कायद-ए-आज़म का ख्वाब अजीम रियासत का क़याम था। पाकिस्तान अपने जोग्राफियाई सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। हुकूमत की किफ़ायत शारी पॉलिसी के मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं। पाक फौज दहशतगर्दों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बना देगी। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने अपने पैगाम में कहा कि 23 मार्च हमारी कौमी तारीख का अहम संग-ए-मील है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, यौम पाकिस्तान अज़्म व वफा की दास्तान कौमी यकजहती और इस्तिक़ामत की अलामत है। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि 23 मार्च बरे सगीर के लाखों मुसलमानों की अजीम कुर्बानियों की याद ताज़ा करने का दिन है। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि आज के दिन बरे सगीर के मुसलमानों के लिए एक अलग वतन के क़याम की राह हमवार हुई। बानी PTI की रिहाई हुकूमत का नहीं, अदालतों का काम है। कमर सिंह ने आल-आशफी की वज़ीर-ए-आला मुराद अली शाह की हमरा वज़ार क़ायद पर हाजिरी के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बानी PTI को अदालतों से ही रिलीफ मिलना है। अगर अदालत बानी को बेगुनाह समझे तो मुआफ कर दे। हम अदालत के मामलात में मुदाखलत नहीं कर सकते। हमारा काम अक़दार की सियासत है, इक़्तिदार की नहीं। सिंध की तरक्की के लिए हर कदम उठाएंगे। नवाज शरीफ ने मुल्क को मजबूत बनाया। मैं सूबे का गवर्नर हूँ, मेरा किरदार तामीरी होगा। वज़ीर-ए-आला के साथ मिलकर सूबे के हक की जंग लड़ेंगे। वज़ीर-ए-आला सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि हमें अपने अंदरूनी इख्तिलाफात को खत्म करना होगा। हमारा दिफा मजबूत। पाक सरजमीन को मैली आंख से देखने वालों को मुआफ नहीं किया जाएगा। फील्ड मार्शल की क़यादत में पाक फौज दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रही है। खित्ते में जंगी सूरत हाल के पेश नजर हमें मुत्तहिद होना है। चैलेंजेस से निपटने के लिए कौमी इत्तेहाद नागुज़ीर है। सिंध हुकूमत अवामी फलाह के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान को मुआशी और समाजी तौर पर मुस्तहकम बनाना तरजीह है। बानी PTI की आंख का पीएमज़ अस्पताल में तीसरा प्रोसीजर मुकम्मल। मेडिकल बोर्ड ने बिनाई तसल्ली बख्श करार दे दी। पीएमज़ इंतजामिया के मुताबिक बानी PTI को उनकी रजामंदी से पीएमज़ अस्पताल लाया गया, जहां उन्हें उनकी रजामंदी से तीसरा anti-VEGF इंजेक्शन लगाया गया। ऑपरेशन थिएटर में तमाम एहतियाती तदाबीर और प्रोटोकॉल्स पर अमल किया गया।
طبی عمل کی نگرانی ڈاکٹر عارف اور ڈاکٹر ندیم قریشی نے کی۔ معائنے کے بعد میڈیکل بورڈ نے بانی پی ٹی آئی کی بینائی کو تسلی بخش قرار دیا۔ اسپتال میں قیام پروسیجر کے دوران اور بعد میں بانی کے وائٹل مستحکم رہے۔ کنسلٹنٹ فزیشین نے بھی انہیں طبی طور پر مستحکم قرار دیا۔ بانی پی ٹی آئی اسپتال سے ڈسچارج واپس اڈیالہ جیل بھیج دیا گیا۔ مشرق وسطی کشیدگی، عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں مزید اضافہ۔ برنٹ خام تیل کی قیمت $113 فی بیرل سے بڑھ گئی۔ امریکی خام تیل کی فی بیرل قیمت $100 سے بڑھ گئی۔ پاکستان میں ہائی آکٹین فیول مہنگا، ہائی آکٹین فیول پر لیوی بڑھا دی گئی ہے۔ ہائی آکٹین کی نئی قیمت $534 فی لیٹر مقرر۔ HOBC پر پیٹرولیم لیوی $200 فی لیٹر بڑھائی گئی، جس کے بعد HOBC پر لیوی $305.37 فی لیٹر ہو گئی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پہلے HOBC پر لیوی $105.37 فی لیٹر تھی۔ وزیراعظم کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے، حکومت کو 9 ارب روپے ماہانہ بچت ہوگی، عوام کو اس بچت سے ریلیف دیا جائے گا۔ پبلک ٹرانسپورٹ اور ہوائی جہازوں کے کرایوں میں اضافہ نہیں ہوگا۔ جنگ کے باعث پاکستان میں تیل اور گیس کا بحران پیدا ہونے کا خدشہ، وزیر خزانہ کی تصدیق۔ محمد اورنگزیب نے کہا، ہم سب نے مل کر ملک کو بحران سے نکالنا ہے۔ LPG پیٹرول ڈیزل کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنا رہے ہیں۔ اپریل تک سپلائی کی صورتحال بہتر رہنے کی توقع ہے۔ وزیر اعظم کی کوشش ہے کہ عوام پر کم سے کم بوجھ ڈالا جائے۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات پر 69 ارب کا بوجھ برداشت کیا۔ دعا گو ہوں کہ جنگی حالات جلد از جلد ختم ہو سکتا ہے یہ صورتحال کچھ ہفتوں یا مہینوں تک برقرار رہے۔ ہمارے وسائل لامحدود نہیں، ہم ٹارگٹ ریلیف کی طرف جائیں گے۔ کچھ تجاویز ایسی ہیں جو ہمیں بہتر ترقی کی طرف لے جا سکتی ہیں۔ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اس صورتحال کے اثرات تجارت پر کیا ہوں گے۔ بانی پی ٹی آئی کی رہائی حکومت کا نہیں، عدالتوں کا کام ہے۔ کمر حسین نے ہاشمی کی وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کے ہمراہ وزار قائد پر حاضری کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا بانی پی ٹی آئی کو عدالتوں سے ہی ریلیف ملنا ہے۔ اگر عدالت بانی کو بے گناہ سمجھے تو معاف کر دے۔ ہم عدالت کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتے۔ ہمارا کام اقدار کی سیاست ہے، اقتدار کی نہیں۔ سندھ کی ترقی کے لیے ہر قدم اٹھائیں گے۔ نواز شریف نے ملک کو مضبوط بنایا، میں صوبے کا گورنر ہوں، میرا کردار تعمیری ہوگا۔ وزیر اعلیٰ کے ساتھ مل کر صوبے کے حق کی جنگ لڑیں گے۔ وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ ہمیں اپنے اندرونی اختلافات کو ختم کرنا ہوگا۔ ہمارا دفاع مضبوط، پاک سرزمین کو میلی آنکھ سے دیکھنے والوں کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاک فوج دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہی ہے۔ خطے میں جنگی صورتحال کے پیش نظر ہمیں متحد ہونا ہے۔ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے قومی اتحاد ناگزیر ہے۔ سندھ حکومت عوامی فلاح کے لیے پرعزم ہے۔ پاکستان کو معاشی و سماجی طور پر مستحکم بنانا ترجیح ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی آنکھ کا پیمز اسپتال میں تیسرا پروسیجر مکمل، میڈیکل بورڈ نے بینائی تسلی بخش قرار دے دی۔ پیمز انتظامیہ کے مطابق بانی پی ٹی آئی کو ان کی رضامندی سے پیمز اسپتال لایا گیا، جہاں انہیں ان کی رضامندی سے تیسرا NTVEGF انجیکشن لگایا گیا۔ آپریشن تھیٹر میں تمام احتیاطی تدابیر اور پروٹوکولز پر عمل کیا گیا۔ طبی عمل کی نگرانی ڈاکٹر عارف اور ڈاکٹر ندیم قریشی نے کی۔ معائنے کے بعد میڈیکل بورڈ نے بانی پی ٹی آئی کی بینائی کو تسلی بخش قرار دیا۔ اسپتال میں قیام پروسیجر کے دوران اور بعد میں بانی کے وائٹل مستحکم رہے۔ کنسلٹنٹ فزیشین نے بھی انہیں طبی طور پر مستحکم قرار دیا۔ بانی پی ٹی آئی اسپتال سے ڈسچارج واپس اڈیالہ جیل بھیج دیا گیا۔ مشرق وسطی کشیدگی، عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں مزید اضافہ۔ برنٹ خام تیل کی قیمت $113 فی بیرل سے بڑھ گئی۔ امریکی خام تیل کی فی بیرل قیمت $100 سے بڑھ گئی۔ پاکستان میں ہائی آکٹین فیول مہنگا، ہائی آکٹین فیول پر لیوی بڑھا دی گئی ہے۔ ہائی آکٹین کی نئی قیمت $534 فی لیٹر مقرر۔ HOBC پر پیٹرولیم لیوی $200 فی لیٹر بڑھائی گئی، جس کے بعد HOBC پر لیوی $305.37 فی لیٹر ہو گئی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پہلے HOBC پر لیوی $105.37 فی لیٹر تھی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے، حکومت کو 9 ارب روپے ماہانہ بچت ہوگی، عوام کو اس بچت سے ریلیف دیا جائے گا۔ پبلک ٹرانسپورٹ اور ہوائی جہازوں کے کرایوں میں اضافہ نہیں ہوگا۔ جنگ کے باعث پاکستان میں تیل اور گیس کا بحران پیدا ہونے کا خدشہ، وزیر خزانہ کی تصدیق۔ محمد اورنگزیب نے کہا، ہم سب نے مل کر ملک کو بحران سے نکالنا ہے۔ LPG پیٹرول ڈیزل کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنا رہے ہیں۔ اپریل تک سپلائی کی صورتحال بہتر رہنے کی توقع ہے۔ وزیر اعظم کی کوشش ہے کہ عوام پر کم سے کم بوجھ ڈالا جائے۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات پر 69 ارب کا بوجھ برداشت کیا۔ دعا گو ہوں کہ جنگی حالات جلد از جلد ختم ہو سکتا ہے یہ صورتحال کچھ ہفتوں یا مہینوں تک برقرار رہے۔ ہمارے وسائل لامحدود نہیں، ہم ٹارگٹ ریلیف کی طرف جائیں گے۔ کچھ تجاویز ایسی ہیں جو ہمیں بہتر ترقی کی طرف لے جا سکتی ہیں۔ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اس صورتحال کے اثرات تجارت پر کیا ہوں گے۔ برفانی محاذوں سے عزم کی گونج،
یوم پاکستان پر پاک فوج کے جوان پرعزم قوم کے نام پیغام میں کہا کہ سخت موسمی حالات اور برفانی طوفان بھی حوصلے پست نہیں کر سکتے، ملک کی سلامتی کے لیے چوکس ہے۔ انہوں نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ وطن عزیز کے دفاع کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ یوم پاکستان اتحاد اور یکجہتی کا درس دیتا ہے اور یہی جذبہ ہر چیلنج سے نمٹنے کی طاقت فراہم کرتا ہے۔ عوام کا عید کا تیسرا روز بھی بھرپور گزارنے کا پلان، تفریحی مقامات پر سیر سپاٹے اور دعوتوں کا اہتمام۔ یوم پاکستان کے باعث ایک اور چھٹی مل گئی، پارکوں اور سیاحتی مقامات پر بچوں کی موج مستی آج بھی جاری رہے گی۔ بچوں نے بڑوں کی جیبیں خالی کروانے کے منصوبے تیار کر لیے۔ عید کے تیسرے روز بھی تفریحی مقامات پر شہریوں کا ہجوم۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے B42 نیوز۔